بلوچستان کابینہ کی حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس میں ہوئی. وزیر اعلیٰ جام کمال سمیت اراکین اسمبلی اور دیگر قبائلی اور سیاسی رہنماؤں نے شرکت کی. گورنر بلوچستان محمد خان اچکزئی نے 10 رکنی کابینہ سے حلف لیا. جام کمال کی کابینہ میں عارف محمد حسانی، سرفراز چکر ڈومکی، زمرک خان اچکزئی، نور محمد دمڑ، نواب زادہ طارق خان مکسی شامل ہیں. میر ضیاء لانگو، ظہور احمد بلیدی، نصیب اللہ مری، سلیم احمد کھوسا، سردار صالح بھوتانی کو بھی کابینہ میں شریک کیا گیا. کابینہ کے اراکین کو تاحال محکموں کے قلمدان نہیں سونپے گئے.